अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। मैं आमिल नासिर बख्तियार ग्लोबल अमलियात की तरफ से आज आप दोस्तों के खिदमत में एक बार फिर हाजिर हुआ हूँ। नाज़रीन किराम, अल्लाह रब करीम से उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैर आफ़ियत से होंगे। दोस्तों, आज का ये बेहतरीन और ज़बरदस्त अमल ख़ास कर जो बनाया गया है, वैसे तो ये मेरे रोज़ाना के मामूलात में से हैं। मैं रोज़ाना के मामूलात में इन नक्श को इस्तेमाल करता रहता हूँ, लेकिन आप दोस्तों के लिए इस नक्श का शेयर करने का मकसद ये है कि आप लोग भी इस नक्श से इसी तरह काम लिया करें जिस तरीके से आज मैं आप लोगों को समझाऊँगा। लिखने में तो आज का ये नक्श बहुत ही ज़्यादा आसान है, कोई मुश्किल नहीं इसमें, लेकिन फिर भी अगर आप दोस्तों के लिए, आप लोगों के लिए किसी किस्म के मुश्किलात का सामना हो, तो आप लोग इन नकूश को फ़ोटोकॉपी और फ़ोटो प्रिंट भी कर सकते हो। नाज़रीन इकराम, ये नकूश लिखने के एतबार से अगर आप लोग बजाय लिखने के फ़ोटोकॉपी इस्तेमाल करोगे तो ये वैसा ही असर करेगा, इसमें वैसा ही पावर आएगा जैसा मैंने अपने हाथ से लिखा हो। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता चाहे आप हाथ से लिखें या फ़ोटो प्रिंट करके इस्तेमाल करें। और दूसरी बात जो कि आज ज़रूरी मैं आप लोगों के साथ कहना चाहूँगा, क्योंकि बाज़ औक़ात लोग गलतियाँ करते हैं और बाद में बोलते हैं कि आपने बताया नहीं, आपने ये नहीं बताया, आपने वो नहीं बताया। ये नक्श सिर्फ़ आमिलीन हज़रात के लिए है। ये गैर आमिल हज़रात इस नक्श को ट्राई बिल्कुल न करें, क्योंकि ये नक्श बहुत ज़्यादा ताकतवर और पावरफुल नक्श है। ये कोई आम मामूली नकूश में से नहीं। सामने जो आप लोगों को आवान और मोकिलीन नज़र आ रहे हैं, ये इतने ज़्यादा ताकतवर और पावरफुल होते हैं कि इसका संभालना और बर्दाश्त करना आम इंसान के बस की बात नहीं। तो लिहाजा ये नक्श आमिलीन हज़रात के लिए, आमिलीन दोस्तों के लिए मैंने शेयर किया है। नाज़रीन इकराम, अगर किसी मरीज़ पर जिन्नात का साया हो, जिन्नात के दौरे आते हों, जिन्नात उसको पकड़ के गिराते हों, उन जिन्नात को कैसे हाज़िर किया जाता है, आज मैं आप दोस्तों को तरीक़ेकार बताता हूँ। बहुत से आमिलीन बहन भाई जो कि पाकिस्तान में और पाकिस्तान से बाहर मुझे बार बार मैसेजेस और कॉल करते रहते हैं कि वो जिन्नात जो मरीज़ पर हमला आवर होते हैं, मरीज़ को गिराते हैं, बेहोश कराते हैं, हाज़िरियाँ लगाते हैं, वो कभी कभार हाज़िर नहीं होते और बाज़ औक़ात बहुत ज़्यादा नुकसान, जिस्मानी नुकसान और तकालीफ़ देते रहते हैं। बाज़ औक़ात ये जिन्नात गूंगे भी होते हैं, बाज़ औक़ात गूंगे नहीं होते, बात नहीं करते। तो वो जिन्नात, सख्त से सख्त जिन्नात, शयातीन और हमज़ात को हाज़िर करने के लिए ये नक्श बहुत ज़बरदस्त और मुजरब किस्म का अमल है। ये नक्श उन जिन्नात को जलाने का काम भी रखता है, उन जिन्नात को मारने का काम भी रखता है और उन जिन्नात को दफ़ा करने का काम भी रखता है जो जिन्नात मरीज़ पर हमलावर हो और मरीज़ पर दौरे डालता हो और तंग करता रहता हो। इंशाल्लाह आने वाले दिनों में मैं इस पर भी बहुत सारे वीडियोस बनाऊंगा कि वो जिन्नात कैसे मरीज़ को तंग करता है और कैसे गिराता है, बेहोश कैसे मरीज़ को करता है। तो जिन्नात को हाज़िर करने के लिए, मरीज़ पर हाज़िरी देने के लिए ये नक्श बहुत ही पावरफुल और ज़बरदस्त किस्म का अमल है। नाज़रीन इकराम, मरीज़ को अपने सामने बिठाकर आपने ये नक्श ज़ाफ़रान, मुश्क या नीले पेन से लिखकर इसकी तावीज़ बनाकर दाहिने हाथ के मुट्ठी में मरीज़ के देकर मरीज़ को ये कहना है कि मुट्ठी बंद करके, आंखें बंद करके उन्हें क्या दिखाई देता है। सबसे पहले तो उन्हें एक बूढ़ा शख्स दिखाई देगा जिसकी सफ़ेद बाल और सफ़ेद दाढ़ी और नीले आंखें होंगे। उसके बाद फ़ौरन ही मरीज़ बेहोश हो जाएगा और गिर जाएगा और उस पे दौरा आएगा और वो जिन्नात हाज़िर हो जाएंगे। उसके बाद भी वो मुट्ठी बंद रखनी चाहिए और जब तक वो जिन्नात जो मरीज़ पे दौरे आते डालते हों, जो मरीज़ पे आज़रियाँ लगाते हो, जब तक वो जिन्नात कुरान की कसमें न खाए, अल्लाह ताला की कसमें न खाए और ख़ुद जाने का न खाए, उस वक्त तक आपने मरीज़ को होश में नहीं लाना। जब मरीज़ बेहोश हो जाए, मरीज़ पे दौरा आ जाए,
تو اس وقت آپ نے جنات سے بات کرنی ہے، اپنے زبان میں بات کرنی ہے کہ کتنے بندے ہیں، کہاں سے آئے ہیں، کس نے بھجوائے، مریض پہ دورے لانے کے وجوہات کیا ہے، یہ سارا تفصیل اس سے پوچھ کے پھر اس کو رخصت کر دینی ہے، اس کو قسمیں دے کے، بلکہ قسمیں وہ خود بھی کھائے گا، وہ جھوٹی قسمیں نہیں ہوں گے، وہ روئے گا، چیخے گا، چلائے گا اور جانے کا کہے گا۔ آپ نے اس وقت تک اسے نہیں چھوڑنا جب تک اسے کمپلیٹ بات نہ کرے، اور عہد و پیمان کے بعد اس کو چھوڑ دینا ہے۔ چھوڑنے کا پھر طریقہ یہ ہوگا کہ اس مریض کے مٹھی سے تعویذ نکال کے ان جنات کو یہ کہنا ہے کہ اب تم لوگ آزاد ہو اور تم لوگ جا سکتے ہو۔ اس کے فوراً بعد ہی مریض واپس ہوش میں آئے گا۔ مریض جو ہی ہوش میں آئے گا تو آپ نے مریض سے باتیں کرنی ہیں، انہیں یہ سارا منظر دکھائی دے رہا ہوتا ہے، کیونکہ جنات مریض کے باطنی آنکھ سے دکھائی دیتے ہیں۔ جب مریض بے ہوش ہوتا ہے، بے ہوشی کے حالت میں وہ سارے جنات اور موکلین انہیں دکھائی دیتے ہیں، تو اس کے بعد مریض آپ کو سارا ڈیٹیل خود بخود بتا دے گا۔ تو یہ نقش آپ مریض کو بھی پلانے کے لیے دے سکتے ہو اور گلے میں ڈالنے کے لیے بھی۔ 2 عدد نقش اس کے بعد آپ لوگوں نے بنانے ہیں، مشک، زعفران یا عرق گلاب اور نیلے پین سے 2 عدد نقش لکھ کے دونوں نقوش کو آپ نے ایک پلاسٹک اور 4 نیلے کپڑے کا کور دے کے عجب یا شہلا لق جہاں لکھا ہے اس کے نیچے آپ نے مریض اور مریض کا نام ضرور لکھنا ہے۔ ایک نقش آپ نے مریض کے گلے میں ڈالنی ہے اور دوسرا نقش آپ نے مریض کے کمرے میں لٹکا دینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 3 عدد نقش الگ سے نکلے ہیں جو کہ ہر 6 دن کے لیے ایک نقش استعمال کیا جاتا ہے۔ بہت ہی زبردست اور مجرب قسم کا عمل ہے۔ یہ میرے سینے کے رازوں میں سے وہ راز ہے جو روزانہ کے روٹین میں استعمال کرتا ہوں، پر میرے بہن بھائی جو پاکستان میں یا پاکستان سے باہر رہتے ہیں ان کے بار بار فون میسیجز اور کال کی وجہ سے آج یہ راز میں آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، اور نہ ہی آپ کو کسی کتاب میں ملیں گے، نہ ہی کسی دوسرے پلیٹ فارم پر۔ میں کوشش کرتا رہوں گا انشاءاللہ کہ آپ لوگوں کے ساتھ بہترین سے بہترین معلومات شیئر کروں جس سے آپ دوستوں کو بہت سارا فائدہ ملے، کیونکہ آج کل ایسا کوئی گھر نہیں جہاں پہ جنات، شیاطین، ہمزاد اور خبیث مخلوق کا ڈیرا اور سایہ نہ ہو۔ بہت سے لوگ تنگ آ چکے ہیں، بہت سے لوگ علاج کر کے تھک گئے ہیں۔ تو ناظرین اکرام، امید کرتا ہوں کہ آج کا یہ ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آ گیا ہوگا۔ اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آ گیا ہے تو اسے لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اس چینل کو شیئر کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے رشتہ داروں، اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ، اپنے ٹویٹر، انسٹاگرام اور ٹیلی گرام کے اکاؤنٹس میں، کیونکہ گلوبل عملیات چینل ہم سب کا چینل ہے۔ ہم سب اس سے سیکھنے سکھانے آتے ہیں اور فائدہ اور استفادہ حاصل کرنے آتے ہیں۔ تو کوشش کیجیے گا کہ ضرور شیئر کیجیے گا، ساتھ میں اپنے رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ آپ لوگوں کو یہ طلسمات کیسے لگے۔ آپ لوگوں کی رائے میرے لیے سب کچھ ہے، میرے لیے خوشی کا باعث ہوگا کہ آپ لوگوں کی رائے میں جان سکوں۔ اور آج کے اس طلسم کے بارے میں بھی ضرور کومنٹ باکس میں کومنٹ کیجیے گا، خاص کر وہ دوست، وہ بہن بھائی جن پہ طرح طرح کی بندشیں لگی ہوں، جن پہ طرح طرح کی کالا جادو ہوئے ہوں، اولاد کی بندش، رزق کی بندش اور پیسوں کی بندش، وہ دوست ضرور کومنٹ باکس میں کومنٹ کرے اور اپنا نام اور مسئلہ شیئر کرے۔ میں رات کے وظیفے میں ان کو شامل کر کے ان کا مدد کیا کرتا رہوں گا۔ انشاءاللہ بہت زیادہ فائدہ ان دوستوں کو ہوگا، اور خاص کر وہ عاملین حضرات جو عملیات کرتے ہوں، جو روزانہ کے اعتبار سے ذکر و اذکار کرتے ہوں، وہ بھی اپنا نام کومنٹ باکس میں کومنٹ کریں۔ ناظرین کرام، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہم آپ کے لیے دعا کرتے رہیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر و مددگار ہو۔ اللہ تعالی ہمارے سارے مشکلات، پریشانیاں، تکالیف آسان فرما دے، خاص کر وہ دوست، وہ بہن بھائی جو گھروں میں پڑے ہیں، جو اسپتالوں میں بیمار پڑے ہیں، جو لا علاج ہے، اللہ تعالیٰ ان کو بھی بہترین شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما دے اپنے حبیب اور اس رمضان کے صدقے، اور اللہ تعالیٰ ان کی بھی پریشانیاں آسان فرما دے، جو اولاد کی پریشانیوں میں ہوں، جو کالا جادو اور دوسرے پریشانیوں میں ہوں۔ اللہ تعالیٰ سارے مسلمانوں کا، سارے مومنین اور مومنات کا حفاظت فرما دے، اور خاص کر ہمارے پیارے پاکستان کا حفاظت فرما دے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔